इतना ये सामने वाला मजमा प्यारा है। आप भी कभी कभी हाथ उठाया करें, पता चले मेरे रफ़ी के सफ़र हैं। 39वें दिन खैबर का रसूल ने ऊंचे सारे टीले पे ऐलान किया, कल मैं आलम उस मर्द को दूंगा। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। अच्छा, जो बंदे चुप है ना, उन्हें बुलवाने के लिए, उनकी अमानत उन तक पहुंचाने के लिए। वैसे याद रखना, अल्लाह ने तुम्हें मर्द बनाया है ना, मर्द की शान यही है कि वो आले मोहम्मद के जिक्र में बोले। अपनी तरफ से कहूँ तो उठा के दीवार पे दे मार। तेरे छठे इमाम से पूछा गया, मौला मर्द की तारीफ क्या है, मर्द कहते किसे हैं? तेरे छठे इमाम ने मुस्कुरा के फरमाया, याद रखना, इन्नर रजला मन अहब्बना, मर्द सिर्फ वो है जो हमसे मोहब्बत करे। अल्लाह अकबर। तो मोहब्बत तो इजहार मांगती है ना भाई, जिससे मोहब्बत। बिस्मिल्लाह, मेहरबानी। अल्लाह तुम्हें हिसारे विलायत में रखे। मर्द सिर्फ वो है जो हमसे मोहब्बत करे। 39वें दिन रसूल ने ऐलान किया, कल मैं अलम उस अजीम मर्द को दूंगा। अब मैं 5 मिनट पढ़ूं, 45 मिनट पढ़ूं, खमसा पढ़ूं, अशरा पढ़ूं, नतीजा फिर यहीं आके खत्म होगा। रसूल ने मर्द के पर्दे में कहा यही है, कल मैं अलम सिर्फ अली को अता करूंगा। ये था 39वें दिन का ऐलान। एक ऐलान 40वें दिन भी रसूल ने किया था, वो मिंबर से बड़ा कम पढ़ा जाता है, बस वही सुनाना है और मैं आपसे दुआ लूंगा। 40वें दिन नमाज फजर के बाद सैयदुल अंबिया एक ऊंचे सारे टीले पे चढ़े और सहाबा से खिताब करके कहा, अब बुजुर्गों से तो दुआ मुझे यकीनी चाहिए, हम अगर मिल जाएं तो मैं शुक्रगुजार हूँ। सैयदुल अंबिया अपनी तैयब जुबान से आवाज देके कह रहे थे, मेरे सहाबियों, जो मुझे अली के आने की सबसे पहले इत्तला देगा। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। जो मुझे अली के आने की सबसे पहले इत्तला देगा, वो मुझसे मुंह मांगा इनाम पाए। तवज्जो, मैं बार बार फिर कहूंगा, बात वो करूंगा कि सुप्रीम कोर्ट में साबित करनी पड़े तो नौकर हाजिर है। मेरे बात कोई बंदा मेरे पानी को परेशान ना करे, जिसे अली हजम नहीं होता ना, डायरेक्ट मुझसे बात करे। कोई शकलैन रजा को कोई बंदा परेशान ना करे। इमाम हुसैन आपको हिसारे मिला दिया। भाई मैं अपना शरीफ फरीजा मनसबी मिंबर से अदा करके जा रहा हूँ। अब इसके बाद भी कोई आए बाएं शाएं करता रहे तो फिर उसके नसीब की बात है। रसूल की जुबान से बंदे अली सुन के हजम नहीं करते थे, मैं क्या बेचता हूँ। कायनात की मलका तुम्हें हिसारे विलायत में रखे। रसूल ने ऐलान कर दिया, जो मुझे अली के आने की सबसे पहले इत्तला दे, मुझसे मुंह मांगा इनाम पाए। सारे सहाबा ने ऐलान सुना। रसूल के सारे सहाबी मदीने को देखते थे, अकेला सलमान था जो आसमान को देखता था। सहाबी कादा हिला के कहते हैं, सलमान पागल हो गया, सत्या गया है, 650 साल की तेरी उम्र हो गई है, कमर झुक गई है, नजर कमजोर हो गई है। रसूल अली को मदीने छोड़ के आए हैं, तू आसमान को देखे जा रहा है। सलमान कहता है, पागल मैं नहीं, पागल तुम हो गए हो। रसूल को बड़ी जल्दी है, अली ने असली वतन से आना है। अल्लाह अकबर, अल्लाह। रसूल को बड़ी जल्दी है, अली ने असली वतन से आना। अच्छा जी, चलो एक फिक्र तुम्हारी तमादत ईमानी के लिए और कहते, अली आए, तलवार चली, मरहब कत्ल हुआ। फिक्रा जमीन पे क्या तो दुख लगेगा। फिक्रा भी जोर लगा के नहीं कहूंगा, धीमे लहजे में कहूंगा, फिर देखूंगा कि कौन सा ज़हन कितनी बुलंदी पे बैठा हुआ है। तलवार चली, माले गनीमत तकसीम हुआ, तो अली की तलवार के सदके जन्म जन्म के भिखारी गनी बन गए। हाय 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 हाय, क्या बात है, क्या बात है। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। अली की तलवार के सदके जन्म जन्म के भिखारी गनी बन गए। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। काफिला चलने लगा, अली ने सलमान को इशारे से बुलाया, सलमान इलैया। अब जो उर्दू अदब का लुत्फ ले सकते हैं ना, इतने असीम और बोलते हुए मजमे में 5 बंदे बोल पड़े ना इस फिक्रे पे, भाई सकलैन मैं मुतमईन जाऊंगा। सतर मुश्किल है, अगर बोल पड़ो तो बिस्मिल्लाह। सलमान करीब आ, सलमान अली के करीब आया। अली मुस्कुरा के फरमाते हैं, सुना है रसूल ने गैर मशरूत करम का दरवाजा खोला। शाबाश शाबाश, जितना इस जुमले की तात का लुत्फ आया है ना, क्या बात है यार, क्या बात है यार, क्या बात है यार। रात आरिफ वाला में भाईजान कम से कम 7-8 हज़ार का मजमा था। ना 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 ना, बेटा खड़ा हो जा, खड़ा हो जा।
इस बच्चे का एतमाद देखा, कॉन्फिडेंस देखा है, इसने भरे हुए मजमे में अली का नाम बुलंद करके जमाने के गिरेबान को झंझोड़ा है। जमाने वालों आओ मुझे देखो, अली वाला होने के लिए उम्र का ताल्लुक ही नहीं है। कोई तो इशारा समझाओ। इमाम हुसैन जी का इमाम हुसैन आपको सलामत रखे, तहे दिल से शौक़ गुजारो। सलमान करीब आया, अली फरमाते सलमान सुना है रसूल ने गैर मशरूत करम का दरवाजा खोला है। जी मौला, और वो खैरात तेरे हिस्से में आई है। जी मौला, तेरी जूतियों का सदका। अच्छा सलमान, फिर रसूल से क्या मांग रहे हो? मैं शुक्रगुजार हूं सर। यार कितना प्यारा मजमा सकलैन भाई दे दिया है, मैंने तो सोचा भी नहीं था। इतनी प्यारी उर्दू सुनते हैं आप। कायनात की मलका आपको हिसाने विलायत में रखे। सलमान सोच में पड़ गया, कोई कमी तो कोई है नहीं। क्या बात है, क्या बात है यार, एक लफ्ज भी तो मेरा जाया नहीं हो रहा। कमी तो कोई है नहीं, मांगू तो क्या मांगू? कमी आए भी तो कैसे? हसनैन मुझे नाना कहते हैं। बोलना चुप करके बाना, लाला बहादुरी कोई नहीं होती। इमाम हुसैन बंदा होटल ते बोले थे, अली दी जिक्र च ना बोले थे, जवानी का फायदा तो कोई ना होया। इमाम हुसैन तुम्हें सलामत रखे। कमी तो कोई है नहीं। हसनैन मुझे नाना कहते हैं, सैयदा मुझे चचा कहते हैं, मोहम्मद और अली मुझे भाई कहते हैं। ईमान के 10 दर्जे हैं, 10 के 10 मेरे कदमों के नीचे हैं। मिन्ना अहलल बैत का मिस्ताक हो, रसूल के अजीम सहाबा से टॉप नंबर पे खड़ा हुआ हो। कमी तो कोई है नहीं, मांगू तो क्या मांगू? बस सलमान के चेहरे पे मुश्किल देखी, मुश्किल कुशा को मुश्किल पे तरस आ गया। इमाम हुसैन आपको सलामत रखे। सलमान का जी करा बुजुर्गों से बड़ा ही लुत्फ आ रहा है आपके हाथ उठाने का। क्या बात है, अल्लाह आपको हिसारे विलायत में रखे। सलमान कान इधर ला, कान करीब कर। सलमान ने कान नजदीक किया। अली फरमाते हैं सलमान परेशान ना हो, या रसूल के कदमों पे हाथ रख, दरूद की तस्बीह तिलावत कर, और सैयदुल अंबिया से जाके निहायत अदब से सवाल कर, या रसूल अल्लाह, शबे मेराज आपके और अल्लाह के दरमियान 90,000 राज की बातें हुई थी, हसनैन के सदके एक राज अदा कर दे। अल्लाह अकबर, आपकी क्या कहने? अल्लाह तुम्हें हिसारे विलायत में रखे। 90,000 राज की बातें हुई थी, क्या क्लास का मजमा है यार, खुदा की कसम बिल्कुल मेरिट पे बोलने के आती हूँ। मैं शुक्रगुजार हूँ, और ऐसा मजमा ही मेरी कमजोरी है। अल्लाह तुम्हें हिसारे विलायत में रखे। आगे तो फिर सलमान था, ये जा हो जा, या रसूल अल्लाह वादा याद दिलाने आया हूँ। रसूल की आवाज है, इन्नी ला तुखलिफुल मियाद, मुझसे बड़ा वादा पूरा करने वाला है ही कोई नहीं। मांग क्या मांगते हो? अब एक दफा हर अली वाला नियाज़ हुसैन मुझे देखेगा, पर्देदार भी मुझे देखेंगे, बेटा हूँ, भाई हूँ, सैयदादी है तो कनीज का बेटा हूँ, लेकिन नियाज़ हुसैन विलायत अली का तबर्रुक है, आपका भी पूरा हक है। एक दफा भाई बेटा हुसैन का जाकिर समझ के देखिएगा, नक्शा सेहन में रहेगा ना तो फिर लुत्फ ज्यादा आएगा। रसूल खड़े हुए हैं, सलमान झुके हुए, दोनों हाथ रसूल के कदमों पे। सलमान कह रहा है, या रसूल अल्लाह, आपके और अल्लाह के दरमियान शबे मेराज 90,000 राज की बातें हुई थी, अली के सदके एक राज अदा कर दे। अभी सलमान का सवाल मुकम्मल नहीं हुआ था, रसूल का पोस्ट पे हाथ आया, सलमान तेरे उस्ताद के भी सदके। क्या बात है, जिसने तुझे पढ़ा के भेजा है, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, जिसने तुझे पढ़ा के भेजा है उसके भी क्या कहने। हाँ सलमान, एक तू ही तो है जो ये अहलियत रखता है। सकलैन भाई इतनी प्यारी उर्दू सुन रहे हैं ना, लेकिन छोड़ना नहीं चाहता, देख जाना चाहता। रसूल ने सलमान की पेशानी पे बोसा दिया। सलमान आलम बशरी, अल्लाह आपकी जिंदगी सलामत हो। तो मिंबर शब्बीर पे अता होता है, कायनात से ज्यादा कीमती होता है। अल्लाह तेरे दस्तरखान में इजाफा फरमाए। सलमान की पेशानी पे रसूल ने बोसा दिया। सलमान आलम बशरियत में एक तू ही तो है जिसने सबसे ज्यादा हमें पहचाना। आए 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 आए, क्या बात है। इमाम हुसैन तुम्हें सलामत रखे। सलमान, वो सामने रेत का टीला है। जी मौला। सलमान, जा हाथों से रेत हटा। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, अल्लाह तेरी जिंदगी सलामत रखे। सामने रेत का टीला है, हाथों से रेत हटा। नीचे पत्थर है, पत्थर तुझसे नहीं हटेगा, मेरा हुक्म देना। बोलो ना यार,
منزل پہ تمہیں لے آیا ہو نا وہاں تو تمہیں خود پہنچنا چاہیے. امام حسین تمہیں سلامت ہے, پتھر تم سے نہیں ہٹے گا, مجھ محمد کا حکم دینا. اچھا مولا پھر سرکار فرماتے نیچے نور کا زینہ ہے, صرف تو نے اتنا کرنا ہے یا علی یا علی یا علی کرتے سیڑھیاں اتر جانی ہے. سیڑھی ختم ہوگی, میں محمد کا وعدہ سامنے معراج کے رازوں میں سے ایک راز ہوگا. امام حسین تمہیں سلامت رکھے, اللہ تمہیں حصار ولایت میں رکھے. بھائی شکلین آپ میرا مزاج لاہور میں اچھی طرح جانتے ہیں, ولایت علی پہ نو کمپرومائز. ڈنکے کی چوٹ پہ ولایت پڑھتا ہوں اور اعلان اعلان پڑھتا ہوں. ڈرتا ڈرتا میں کسی کے ابے سے بھی نہیں ہوں, کھاتا بھی علی کا ہو گاتا بھی علی کا ہو. ہو سکتا ہے میری زندگی کی آخری نوکری ہو. کل رات قبر میں علی نے پوچھ لیا ممبر ملا تھا, ولایت پڑی تھی یا نہیں پڑی تھی؟ میں قدموں پہ رخسار رکھ کے کہہ دوں گا مولا میں نے اپنے حصے کا کام کیا, اب تیرے نوکر جانے, تیرے شیعہ جانے, ان کے عقیدے جانے, اور تو جان. مولا میں پیغام تیری ولایت کا دے کے سانگلے والوں کو تیری بارگاہ میں حاضر ہو گیا ہوں. اللہ تمہیں حصار ولایت میں رکھے. سلمان آگے آگے دوڑ کے پہنچا ریت کے ٹیلے پہ, ہاتھوں سے ریت ہٹائی, پتھر کو رسول کا حکم دیا. سانگلے والوں اردو اتنی سنتے ہو تو جملہ آپ کے مزاج کا کہنے جا رہا ہوں. پتھر نے سلمان کے لیے ایسے راستہ چھوڑا جیسے نیل میں موسیٰ کے لیے بنا تھا. کیا بات ہے یار, کیا بات ہے یار, کیا بات ہے یار. امام حسین تمہیں سلامت رکھے, تہہ دل سے شوق گزار ہوں. جیسے نیل میں موسیٰ کے لیے بنا تھا, نیچے نور کا زینہ, یا علی یا علی یا علی کی تسبیح کرتے ہوئے سلمان نیچے اترے. بس میں نتیجہ دوں اور گزر جاؤں آپ کی دعا کے سارے تلے. جو ہی سیڑھیاں ختم ہوئی, سامنے تھا معراج کے رازوں میں سے ایک راز. کہو تو بتاؤں سلمان نے کیا دیکھا؟ ہاں جی, ویسے داد میں نے اپنی سوچ سے زیادہ لے لی ہے, کہیں تو بس کرتے ہیں, آگے چلیں. سلمان نے کیا دیکھا بتاؤں بھائی سکتے ہیں؟ سلمان کہتا ہے میں نے دیکھا ہے کہ وسیع و عریض نورانی سے, جتنے کھڑے ہو جتنے بیٹھے ہو, جہاں تک میری آواز آ رہی ہے اب ہاتھ نیچے رہ گیا, سمجھو گا مجلس میں آگے بھی نہیں آئے, یا اندر سے اکیلا ساتھ ہی نہیں دے رہا. تیسری وجہ جو تو میرے ساتھ نہ بول. سلمان کہتا ہے میں نے دیکھا کہ وسیع و عریض نورانی شہر ہے جس کے 70,000 خیابان ہیں. خیابان جسے آج کی زبان میں تم کالونیاں کہتے ہو. سلمان کہتا ہے کہ وسیع و عریض نورانی شہر ہے جس کے 70,000 خیابان ہیں. ہر خیابان کے 70,000 محلے ہیں, ہر محلے میں 70,000 مسجد ہیں, ہر مسجد میں 70,000 محراب ہیں, ہر محراب میں 70,000 ممبر ہیں, ہر ممبر پہ علی خطبہ دے رہا ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. کوئی ہاتھ ہریا جنا. سونا تو نعرہ لایا, میرا دل کر رہا میں اپنی بات کو روکوں, پہلے تمہیں سلامی پیش کروں. سارا مجمع 4 مصرے ویسے عبادت سمجھ کو سنے گا, تو سلامی وصول کر. میں کہہ رہا ہوں ذکر مولا کا سنانے میں مزہ آتا ہے, داد توحید سے پانے میں مزہ آتا ہے. یوں تو جلنا ہے جہنم میں منافق کو, مگر نام حیدر سے جلانے میں مزہ. کیا بات ہے, کیا بات ہے. ٹھیک ہے, وقت کی گھڑی بھی تیز تیز بھاگی جا رہی ہے, نتیجہ بھی دینا ہے. امام حسین آپ کو حصار ولایت میں رکھے, 10-15 منٹ کی ہے گنجائش. کائنات کی ملکہ آپ کو حصار ولایت میں رکھے. سلمان کہتا ہے میں ایک ستون کی اوٹ میں چھپ گیا, بس نتیجہ دوں اور گزر جاؤں تیری دعا کے سارے تلے. سلمان کہتا ہے میں ایک ستون کی اوٹ میں چھپ گیا, کیا سوچ کر, اگر میں علی کے سامنے چلا گیا, تیرے پہنچنے کے کیا کہنے یار, ریفلیکسز کے کیا کہنے, دانت دینے کے سلیقے کے کیا کہنے. سلمان سکلین بھائی آپ کہہ رہے ہو ٹائم ختم ہو رہا ہے, میں کہہ رہا ہوں مجمع چھوڑنے کو دل ہی نہیں کر رہا. کائنات کی ملکہ تمہیں حصار ولایت میں رکھے ہیں. سلمان کہتا ہے میں ایک ستون کی اوٹ میں چھپ گیا, یہ سوچ کر اگر میں علی کے سامنے چلا گیا, ہو سکتا ہے میرے مولا خطاب روک نہ دے, میں اپنے مولا کے اسرار میں خلل نہ بن جاؤں. جو میرے شہنشاہ نے اپنے فضائل بیان کرنے ہیں وہ کہیں میری وجہ سے رک نہ جائے. سلمان کہتا ہے یہی سوچ کے میں ایک ستون کی اوٹ میں چھپ گیا, علی کی آواز سنتا رہوں. سلمان کہتا ہے میرے حیرت کی انتہا
پوچھے سلمان سن لے. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا بات ہے. امام حسین تھوڑا سا کمپرومائز آج آپ بھی کرو, تھوڑی سی میں وقت بچانے کی کوشش کرتا ہوں. اب پوچھے سلمان سے, تو نے علی کو کیا سنتے ہوئے سنا, بولتے ہوئے کیا سنا, بتاؤ بولو. سکلین بھائی یہ فکر میں میرا آتا ہے, یہ جو میں روش خطابت شروع کر بیٹھا ہوں نا ممبر سے, یہ ہر کسی کے مقدر کی بات ہی نہیں ہے. پتہ نہیں میں نے کتنی مناجاتیں سیدہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کے پڑھی ہوں گی, کتنے آنسو بطول کی بارگاہ میں رولے ہوں گے, کس آنسو پہ حسین کی ماں کا ترس ہوا ہے جو خیرات حصے میں آئی ہے. 5 یا 7 منٹ مجھے مستعار علی کی ولایت کے صدقے میں دے دو, پھر بات ختم ہو جائے گی. کائنات کی ملکہ تمہیں سلامت رکھے. عزت آل محمد کی قسم ہے. سلمان کہتا ہے میں نے دیکھا 70,000 خیابان, ہر خیابان میں 70,000 محلے, ہر محلے میں 70,000 مسجد, ہر مسجد میں 70,000 محراب, ہر محراب میں 70,000 ممبر, ہر ممبر پہ وارث ممبر. اور علی فرما رہے تھے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی جعل علی ذاتا علی الاسم علی الاقوال علی الافعال علی الجائے علی الاسم علی الغزوات علی الحیات فلیعلم الانسان. اب تیری مرضی ہے, جیسے مرضی سن, زیادہ سے زیادہ حوالہ مانگے کر نہ دکھاؤں قبر کی دیوار تک تیرا مجرم وہ آواز بچا کے گھر لے جا, پھر گھر میں لڑنے کے کام آئے گی اور کسی کام نہیں آئے گی. علی فرماتے ہیں الحمدللہ الذی جعل علی ذاتا علی الاسم علی الجائے علی الغزوات علی الحیات علی الاسم علی الحیات علی الممات علی الغزوات فلیعلم الانسان ویسمع سلمان انا ممدوح الرحمن و موصوف القرآن و مزید الجنان انا مرتب الانس والجان انا الذی تترنم باسکار اطیار الجنان علی منابر الاقسام علی کنز الملحوف انا باعث سر اللہ علی کنز الملحوف الموصوف بالمعروف انا الذی قرا باب سم الصلاه وحطلب امر الصحاب انا النبی العظیم انا صراط مستقیم انا عزیز الحکیم انا الذی ذکرتنی صحابہ بتواصف والمعافی نشیدہ وشر فی یتیمہ والطیر فی سفیرہ والواش فی سفیرہ والرعد فی دمیرہ والجن فی ندائہ والملک فی دعائہ وجدت عند الکل للکل فی الکل ولکن لم یعرف الکل بالکل. علی فرما رہے انا الذی وجدنی آدم فی دعائی ونوحا فی مناجاتی وموسیٰ فی خطاباتی وشعیب فی خطبتہ ویونس فی خروجہ وعیسیٰ فی عروجہ ومحمد فی ذاتہ وربی فی صفاتہ وحاذ فی حیاتہ ومؤمن فی مماتہ ولکن لم یعرف عشرہ من شعر علف علاف من اسرار صدری وحاذ عطاء الحکیم وحاذ عطاء الکریم جعلنی اللہ نورا محبورا وصرت عبد الشکور وقانعا صابرا ساجدا بل انا عبد من عبید محمد. جگر نکال, بسم اللہ. امام حسین آپ کو سلامت ہے. جگر نکال کے ممبر پہ رکھنا پڑتا ہے یہ سب چیزیں پڑھنے کے لیے. ترجمہ کریں یا کافی ہو گیا؟ 8 بند ہیں, صرف 2 پڑھوں گا, وقت اتنا رہ گیا. علی فرمانے زمانے والے سنو, حمد ہے اس ولی کی ازل سے مجھے اپنی خوشبو کی جس نے کلی کر دیا. اب تو آسمان کی چوکوں میں کربلا والے کی کریمی کو آواز دیتا ہوں. سوشل میڈیا تو بھی دیکھتا ہے, میں بھی دیکھتا ہوں, پنڈی سے لے کے کراچی تک مجمع دھمال کھیلتے دیکھے ہیں. اب تیری قوت پرواز تو یہ مصرے مجھے بتائے گا. علی فرمانے حمد ہے اس ولی کی ازل سے مجھے اپنی خوشبو کی جس نے کلی کر دیا. علی فرمانے اپنے اوصاف کے کر کے مالک مجھے اپنی ہر ایک صفت کا ولی کر دیا. جہاں مولوی کے سر پہ رکھ قرآن, وقت اتنا نہیں رہ گیا کہ میں ایک ایک مصرے کے تعاقب میں رکھتا ہوں. علی فرمانے اس اقوال احوال افعال میں مرتبے میں بھی چکتا چلی کر دیا. علی فرمانے جنگ کے میدان میں زندگی موت میں مجھ کو اپنے ہی جیسا علی کر دیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. 2 بند کا وعدہ کیا ہے, 2 ہی پڑھوں گا. 4 مصرے پڑھ لیے پہلے بند کے, 2 مصرے سنو, پھر اگلی 6 مصرے اور یا علی یا علی. چاہے مولوی کے سر پہ رکھ قرآن. بسم اللہ. اللہ آپ کو حصار ولایت میں رکھے, اللہ آپ کے پردوں کو سلامت رکھے. سیدہ کلال آپ کو کربلا میں سجدہ نصیب فرمائے. چاہے مولوی کے سر پہ رکھ قرآن, سوائے اس کا ترجمہ بنتا ہی نہیں ہے. علی فرمانے ان الذی, ٹھہر ٹھہر کے عربی عبارت کا گوشہ پڑھوں گا. ان الذی تترنمو باسکاری اطیار الجنان علی مناور الاغصان. علی فرمانے بن کے ممبر ہر ایک شاخ فردوس میں کٹتا ہے
صبح جنت کی رونق پہ چھا جاتی ہے، منبروں پہ پرندے ہیں جب بیٹھتے یا علی کی صدا۔ آخری 6 مصرے اور وہ بھی آدھے منٹ میں، نہ پڑھوں گا تو بیمار ہو جاؤں گا۔ منبر ملا ہے علی کی ولایت کا قصیدہ کو میں پڑھ کے جاؤں گا۔ علی اپنے فضائل پڑھتے بھائی ثقلین ہوتا، علی اس مقام پہ پہنچا، علی فرماتے باطلوں کی کڑک ہے میرا تذکرہ۔ جو دعا تو دے چکا نا وہ بہت نیچے کی بات ہے، جہاں لے کے جانا چاہ رہا ہے وہ بہت آگے کی سرحد ہے۔ مہربانی بیٹا، کائنات کی ملکہ آپ کو سلامت رکھے۔ علی فرمانے باطلوں کی کڑک ہے میرا تذکرہ، ذکر میرا ہواؤں کی رفتار ہے۔ بیٹا جلدی بیٹھ جانا، میرا نام امام حسین آپ کو سلام، بسم اللہ۔ علی فرمانے باطلوں کی کڑک ہے میرا تذکرہ، ذکر میرا ہواؤں کی رفتار ہے۔ علی فرمانے رقص کر کے مودت کا چلتا ہے جو پانی میری ولا کا پرستار ہے۔ علی فرمانے سب پرندوں کی تسبیح میرا نام ہے۔ علل اعلان کیمرے کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے کہہ رہا ہوں ڈرتا میں کسی مقصر ملہ سے نہیں ہوں، اب میدان رکھ لے تو رکھ لے۔ علی فرمانے سب پرندوں کی تسبیح میرا نام ہے، شیر کی دھاڑ بھی میرا اقرار ہے۔ علی فرمانے میں جن و ملک کی دعاؤں میں ہوں، میرے دشمن پر لعنت کی بھرما ہے۔ جنازہ ہے چوتھے امام کا، بس جلدی نہ کیجئے گا، جنازوں کو دیر ہوتی رہتی ہے۔ جو لگتے ہوتے ہیں نا جنازہ چھوڑ کے نہیں جاتے۔ جو لگتے ہوتے ہیں نا وہ جنازہ چھوڑ کے نہیں جاتے۔ ہر ذاکر ہر مجلس میں آپ کو بتاتا ہے پتہ نہیں کس کے پہلو کے ساتھ سجاد خون بیٹھا رو رہا ہے۔ ہر مجلس میں تیرے دائیں بائیں بیٹھ کے خون روتا ہے نا، آج اسی کا جنازہ ہے۔ یقیناً اٹھانے کے لیے کوئی شام سے آئی ہوگی، کوئی نجف سے آیا ہوگا، کوئی کربلا سے آیا ہوگا۔ کتنا غریب امام ہے۔ ثقلین بھائی آپ نے کہا مسائل تفصیل سے پڑھنا ہے، ایک فقرہ کہتا ہوں، میرے حصے کی مجلس اسی فقرے پہ ختم ہے، آگے میں نے تیری مودت کے سہارے چلنا ہے۔ اتنا غریب امام ہے میرا سجاد امام، جس کی امامت کی پہلی شام ہی شام غریباں ہوئی۔ عظم اللہ، جی بسم اللہ، پہلی شام ہی شام غریباں۔ آوازیں بلند ہو گئی ہیں، اللہ ان پردے داروں کے پردے سلامت رکھے۔ شمر سے کم نہیں وہ حرام زادہ جو ان کی طرف غلط نگاہ سے دیکھتا۔ زمانے والا تمہیں کیا پتا ان بیٹیوں کی عزت کیا ہے، جو ادب سن کے معرفت سن کے رونے کے عادی ہو۔ یہ میری وہ عزت والی مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں جو اپنے سگے بھائیوں کے جنازوں کے ساتھ قبرستان نہیں جاتی، لیکن جہاں غریب کی مجلس ہوتی ہے وہاں انہیں نہ اپنے گھروں کی پرواہ نہ اپنے بچوں کی پرواہ۔ بازار میں مجلس ہو تو رونے آ جاتی، بارگاہ میں مجلس ہو تو رونے آ جاتی، رو رو کے تمہیں بتانا یہی چاہتی ہیں ایسے کسی نبی کے بیٹے نہیں اجڑے جیسے علی کی بیٹیاں اجڑ گئی۔ عظم اللہ اجورکم۔ معافی چاہتا ہوں عزاداروں سے، بانی مجلس سے، مولا سے۔ آپ نے مجھے حکم دیا ہے سجاد کی شہادت کا، ہاتھ جوڑ کے معافی چاہتا ہوں، میں سجاد کی شہادت نہیں پڑھ سکتا۔ یہ جڑا
जुड़े हुए हाथ देखना, मुसाफिर समझो, जाकिर समझो, बेटा समझो, भाई समझो। मैं सज्जाद की शहादत नहीं पढ़ सकता। मुझसे अली अकबर कहो मैं पढ़ दूंगा, मुझसे 6 महीने का फूल कहो मैं पढ़ दूंगा, मुझसे गाजी के बाजू कहो मैं सुना दूंगा, अलम की इज्जत की कसम है मुझसे 13 ज़रबे कहो मैं गरीब की पढ़ दूंगा। मुझसे सज्जाद नहीं, शहादत नहीं सज्जाद की पढ़ी जाएगी। उसकी वजह यह है कि शहादत उसकी पढ़ी जा सकती है जिसकी मक्तल एक हो, एक जगह गिरा हो, एक जगह ज़िबा हुआ हो। और जिस इमाम की शहादत तू सुनने आया है ना, रोने वालों, इसकी ज़ियारत के फिक्रे हैं। अस्सलामु अलल्लज़ी मज़बूहुन फिल अस्वाक़, मेरा सलाम उस कैदी पर जिसे बाजारों में ज़िबा किया गया। अज़मल्लाहु उजूरकुम, तक़ब्बलल्लाहु उजूरकुम। एक मक्तल नहीं है सज्जाद की। अब बता कौन सी शहादत पढ़ूं? शाम गरीबा पढ़ूं, मक्तल में फुफियों का आना पढ़ूं, कूफा का दाखिला पढ़ूं, शाम का बाजार पढ़ूं, यजीद की पेशी पढ़ूं? चल एक फिक्रा मैं एक मक्तल सैयद सज्जाद की पढ़ता हूँ। मेरे इमाम खुद फरमाते हैं, इमाम से शरीयत के मसाइल पूछे जाते हैं, लेकिन मेरा वो गरीब इमाम है, मेरा चौथा इमाम। सज्जाद फरमाते हैं मेरी इमामत की पहली शाम शाम गरीबा थी, और मेरी इमामत का पहला सवाल ही बड़ा अजीब था। अल्लाह करे मर जाऊं ये जुमले ना पढ़ सकूं। रोने वालों, सज्जाद से पूछा गया मौला कैसा सवाल था? सज्जाद रो के कहते हैं कहीं मेरी शाम की मलका पुट्ठी खड़ी थी, कहीं मेरी लाहौर की मलका पुट्ठी खड़ी थी, हाथ सर के बाल खुले हुए थे, चादरें लुटी हुई थी, खेमे जले हुए थे। मुझसे रो रो के एक सवाल करती थी, सज्जाद बता चल के मर जाए या बाहर निकल? मरहबा मरहबा मरहबा, किस लफ्ज का इंतजार है यार तुम्हें? ऐसे तो कोई अपने जनाजे पे नहीं रोता जैसे तुम गरीब का मातम कर रहे हो। चल एक मक्तल और सज्जाद की सुन ले। रोने वालों, जब करबला से लेके अस्कलान तक काफिला पहुंचा, अल्लाह करे मर जाऊं ये जुमले ना पढ़ सकूं। रात आरिफ वाला में मैंने बरामदगी करवाई है, इससे आगे सकलैन भाई अदादारों ने पढ़ने नहीं दिया, लेकिन चाहता हूं मैं 2 जुमले यहाँ इजाफी मसाइब के पढ़ जाऊं। अल्लाह करे मैं पढ़ सकूं, तू सुन सके। अस्कलान की वो खूनी मंजिल है अदादारों, अब इशारा समझना, किताब वाले फिक्रे नहीं पढ़ सकता। वो खूनी मंजिल है अस्कलान की। हरामजादों ने अपने जानवर भी साहिबान तले बांधे। धूप में खड़ी रही मोहम्मद की बेटियां। सुन्नी भाई एतराज करते हैं, शिया मातम क्यों करते हैं? यार फैसला करके बताना, ये जो धूप में खड़ी है ये किसी शिया की बेटी है, किसी सुन्नी की बेटियां हैं? बेटियां तो मोहम्मद की है ना, जिसका कलमा तू भी पढ़ता है, मैं भी पढ़ता हूँ। हंसने वाली बात है तो मिलके हंसते हैं, रोने वाली बात है तो हमारे साथ मिलके मातम कर। और रोने वालों, धूप में खड़ी रही जन्नत के मालिकों की बहनें। और सैयद खैर सैयद सज्जाद का दूसरा मक्तल अज़ादारों में पढ़ने जा रहा हूँ। सैयद सज्जाद की आवाज़ शेमर मेरे करीब आ, अल्लाह इस हरामजादे पे लानत करे। अब बंदे सर झुका के माफी मांगे जो इस जुमले पे भी मातम नहीं कर सकते। और सैयद खैर सैयद कमीना सज्जाद के करीब आया, अज़ादारे मुझे माफ कर देना, मुतबादिल लफ्ज़ नहीं है मेरे पास। सज्जाद कहते हैं ज़ालिमा, जहां तेरा दिल किया है तूने मुझे मारा है। हाय करके रोना मातमी की शान है। सज्जाद फरमाते करबला से अस्कलान तक जहां तेरा दिल किया तूने मुझे मारा है। अगला जुमला नहीं, कोई खंजर है मातमी के कलेजे पे चलेगा, माफी चाहता हूं। सज्जाद फरमाते तेरा दिल किया तूने मुझे चमड़े के ताज़ियाने से मारा। सज्जाद फरमाते तेरा दिल किया तूने मुझे लोहे के ताज़ियाने से मारा। सज्जाद फरमाते जब दोनों ताज़ियाने उठा के ले आ, चल तेरे हिस्से का भी पहले मातम मैं कर लूं ना। अल्लाह करे मर जाऊं जुमले ना पढ़ सकूं। और रोने वालों, दोनों ताज़ियाने हरामजादा लेके आया। सज्जाद फरमाते ज़ालिमा, मेरे हाथ करे हुए बंदे हैं, मेरी पोंछ से कपड़ा हटा ले। और ज़ालिमा, जितना मारना है मुझे मार, मेरी फूफियों को ना मार। जितना मारना है मुझे मार, मेरी बहनों को ना। बिस्मिल्लाह, मजलिस नहीं करबला बन गई। जितना जी करा जितना मारना है मुझे मार, मेरी बहनों को ना मार। अज़ादारा ने मज़लूम करबला सिर्फ सज्जाद को मारा है। सिर्फ सज्जाद को मारा होता तो बेटियां बाजार में बिठा के मातम न कर रहे होते। और रख मेरे सर पे कुरान, कोई पर्दादार रोती थी ना, जालिम नेज़े की अन्नी मार के चुप करवाते थे और हंस हंस के कहते थे आप बुलाओ अब्बास को। मरहबा मरहबा मरहबा। बड़ा रो चुका है।
بات کی اور سن، پتھر کا کلیجہ ہے تو قابو کر، میری مصلے پہ مانگے ہوئے خیرات ہیں۔ شام کا بازار آ گیا، ایک دفعہ کہو تو صحیح، نہ ہوتی یہ شام، نہ اجڑتی علی کی بیٹیاں۔ ایک گزارش یاد رکھنا، یہاں آنا ہے جنازہ، جہاں جنازہ آنا ہوتا ہے نا وہاں سارے نہیں بھی رو سکتے، لیکن منت کر رہا ہوں جب جنازہ ہے نا آوازیں بلند کرنا، آوازیں عزادارو اتنی بلند کرنا، محلے دار بھائی شکلین سے پوچھے آپ کے گھر کل کون مر گیا تھا؟ عظم اللہ حجورکم، تقبل اللہ حجورکم، شرم کر کے نہ رویا کر، ہو سکتا ہے زندگی کی تیری یا میری آخری مجلس ہو، حسرت نہ لے کے چلے جانا، صفحہ ادا نصیب ہوئی ماتم نہ کر سکے۔ اور سیدو غیر سیدو، شام کا بازار تھا، کھڑے کھڑے علی کی بیٹیوں نے 17 اذانیں سنی ہیں، گھر چلے جانا ہے، یہ پردے دار تیرے گھر کے ہیں نا، گھر کی بیٹی کے سر پہ قرآن رکھ کے صرف ایک دفعہ کہنا، بیٹی بتا بندے ہاتھوں سے مستور نماز کیسے پڑھ سکتی ہے؟ مرحبا مرحبا، پھر تجھے پتہ چلے گا ہاتھ بندے ہو، بیٹی نہ سجدے میں جا سکتی ہے، نہ سجدے سے سر اٹھا سکتی ہے۔ اللہ جانے اونٹ کی پوشت پہ علی کی بیٹیوں نے اللہ کی نماز، بسم اللہ عظم اللہ حجورکم، بس میں قریب آ گیا ہوں۔ اور سیدوں غیر سیدوں 17 اذانیں آئی، سجاد نے آسمان کو دیکھا، مجھ سے بڑا تیری کبریائی کا گواہ کون ہو سکتا ہے؟ سجاد نے بھرے بازار میں کہا اللہ اکبر۔ رونے والا سجاد نے جو بازار میں قیام کا آغاز کیا ہے نا، رونے والا شیعہ ہو تو نماز ضرور پڑھا کرو، اور تیرے امام نے ہتھ کڑیوں میں نہیں چھوڑی ہے، پتھروں کی بارش میں نہیں چھوڑی ہے۔ اور سیدوں غیر سیدوں جب سجاد نے قیام کا آغاز کیا ہے نا، وہ جو کمینی عورتیں پتھر مار رہی تھی، رونے والا ہاتھ رک گئے، ایک دوسرے کو کہتی تھی انہوں نے تو کہا تھا ہم نے باغی مارے، یہ تو کوئی اتنا نمازی ہے، ہاتھوں میں ہتھ کڑیاں ہیں، پیروں میں بیڑیاں ہیں، کمر میں لنگر ہے، گردن میں توق ہے، کوئی اتنا نمازی ہے، بازار میں نماز پڑھا ہے۔ اور رونے والا جب شیلر نے یہ انقلاب دیکھا ہے نا، حرام زادے نے پھر ایک ہی حل تھا اس کے پاس، اس نے سجاد کی پوچھ پہ تازیانے مارنا شروع کیے، اور رونے والا جب تازیانوں سے بھی سجاد کی نماز نہیں ٹوٹی نا، حرام زادے نے نکارے پہ چوٹ مار دی، سیدوں مجھے معاف کر دینا، اللہ لعنت کرے سجد ابن قیس ملعون پہ، اس نے زنجیر کو کھینچا، سجاد کی پیشانی بازار کی زمین میں آ لگی ہے، اور رونے والے سجاد کی آوازیں سبحان رب العالی۔ مرحبا مرحبا مرحبا، اللہ تمہارے پردوں کو سلامت رکھے۔ مجلس کی روحانیت بتا رہی ہے علی کی بیٹیاں پردے میں ہیں۔ سکلین رضا بڑی مبارک کا مستحق ہو، جو نانا کے روزے پہ آدھی رات کو جاتی تھی، تیرے گھر میں مہمان ہے، یہ مجلس کا کریا بتا رہا ہے۔ عظم اللہ حجورکم، تقبل اللہ حجورکم۔ اب پردے داروں سے بھی گزارش ہے، آپ سے بھی مشترکہ سوال ہے، آپ کریے کی آواز بلند کر کے جواب دیجئے گا، آپ سارے عزادار بول کے جواب دیجئے گا۔ جسے بازار اتنا کھا چکا ہو، اسے زہر کی کوئی ضرورت تھی نا؟ کر ماتم کی تیاری، کر ماتم کی تیاری، جتنے شیعہ بیٹھے نا ہاتھ سینے پہ نظر آنے چاہیے۔ عزاداران مظلوم کربلا 24 محرم کو زہر وہ دیا جو زہر حسن مولا کو دیا گیا تھا، بستر بیماری پہ میرا امام تڑپ رہا تھا، اللہ کرے مر جاؤں گے جملے نہ پڑھ سکو، ہاں جی جنازہ تیار کرو، لیکن جب اشارہ کرو گا پھر لائیے گا۔ عزاداران مظلوم کربلا تکیے پہ کوہنی کا زور دے کے نا سجاد اٹھا، شام کی طرف منہ کر کے کہا کس نے کہا تو بے وارث ہے؟ باقر نے قدموں پہ بوسہ دیا، بابا کس سے بات کر رہے ہو؟ جناب سجاد کی آواز قبرستان غریبہ میں، میری دادی فضا پہ موت کا آخری وقت ہے، مجھے چھوڑ پہلے فضا کو سنبھال۔ اور رونے والے اجازت امامت سے میرا امام شام کے قبرستان میں پہنچا ہے نا، رونے والوں آوازی دادی میرا سلام۔ فضا نے سر اٹھایا، شکر ہے تیری آنکھوں کا لہو رک گیا۔ باقر منہ پہ ماتم کر کے کہتے ہیں اماں